नौजवानों, सहाबा की दीन के लिए कुर्बानी ये थी। अल्लाह अकबर। सिर्फ इशारा देना चाहता हूं, तुम सब जानते हो, लेकिन सिर्फ इशारा देना चाहता हूं। वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्र तनफ़उल मोमिनीन। अल्लाह ने फरमाया बातें रिपीट किया करो, कि रिपीट करना मोमिनीन को फायदा देती है। इसलिए तुम्हारे सामने बात की तकरार कर रहा हूं। आपने नहीं जाना, आपको नहीं पता, एक जवान है, एक जवान जिसने मुस्तफा करीम की सोहबत में अपनी जिंदगी को गुजारा है। मेरे रसूल ने सुबह के वक्त उस जवान का निकाह पढ़ाया है। आप जानते हैं निकाह का दिन कितना हसीन होता है, निकाह का दिन कितना खूबसूरत होता है। निकाह के दिन का मतलब यह है दो अजनबी दिलों के मुलाकात का दिन होता है या रात होती है। निकाह के दिन के बाद जिस रात का इंतजार होता है वो रात बड़ी सुहानी होती है। मैं कोई फहश गुफ्तगू करने नहीं बैठा, लेकिन मैं मुकम्मल हदीस का पस मंजर पेश करना चाहता हूं ताकि मेरे नौजवान समझने की कोशिश करें। निकाह की पहली रात, दो अजनबी दिलों के मुलाकात की रात, निकाह की पहली रात, आंगन में खुशियों के फूल खिलने की रात, निकाह की पहली रात, हिज्र की तकलीफें, वस्ल की लज्जतों में मुलाकात की रात होती है। हिज्र की तकलीफें खत्म होती है और वस्ल का सूरज तुलू होता है। वो कैसे लम्हात होते हैं जिन लम्हात में इंसान दोस्तों को भूल जाता है। वो कैसे लम्हात होते हैं, उन लम्हात में इंसान अपने माँ बाप को फरामोश कर देता है। किसी का घूंघट क्या उठा है, इंसान सब भूल गया है, इंसान सब फरामोश कर देता है। लेकिन सुनो सुनो, फरोगे सुन्नियत कॉन्फ्रेंस में आने वालों, एक रात एक सहाबी रसूल पे ऐसी भी आती है जो निकाह की पहली रात थी। वो खुश नसीब सहाबी, मेरे रसूल ने निकाह पढ़ाया था, खूबसूरत दुल्हन मिली थी और वो वजीफे ज़ौजियत अदा कर रहे थे। इससे मोहताज अल्फाज मेरे पास नहीं है, अगर होते तो मैं वो भी पेश कर देता। वजीफे ज़ौजियत अदा कर, वजीफे ज़ौ रहे हैं, विसाल की लज्जतों से दो चार हैं। हिज्र के और फुरकत की घड़ियों ने दम तोड़ दिया है। मोहब्बतों की कलियां खिली हैं, राहतों की कलियां खिली है। तायुशात के चांद ने घर के आंगन में कदम रख दिया है। घूंघट क्या उठी है, जमाने का हुस्न हेठ नजर आया है, लेकिन अभी दो दिल मिल रहे हैं, अजनबी दिलों के वस्ल की लज्जतें तय कर रहे हैं। ऐसे में बिलाल की लुकनत वाली आवाज उनके कानों में गूंजती है, सोने वालों बिस्तर छोड़ दो, तुम्हें अल्लाह के रसूल ने बुलाया है। रोने वालों मुसल्ला छोड़ दो, तुम्हें जाने ईमान ने बुलाया है। ओ तस्बीह और तहलील करने वालों, अब तस्बीह का मुसल्ले का वक्त नहीं, जान की नजरें लेकर के चलो, मिशन मुस्तफा का वक्त आ गया है। सोने वाले उठे, बेवाएं उठी। बेवाओं ने अपने शौहर को तो न पाया तो अपने यतीमों को भेज दिया। जवान औरतों ने अपने सरताज को भेजा। ऐलान वाले को क्या पता वो कहां से गुजर रहा है, लेकिन ऐलान करने वाला मेरा आका बिलाल उस पहली रात के दूल्हा के करीब से भी गुजरता है। वो अपने घर में लज्जते वस्ल को महसूस कर रहे थे। घर के आंगन में नहीं बल्कि दिल के आंगन में विसाल की कलियां महक रही थी और उससे दिल और दिमाग मुअत्तर हो रहे थे जैसे ही बिलाल की आवाज। इसलिए कि मैं कह चुका हूं कि पहली रात में इंसान दोस्तों और माँ बाप को फरामोश करता है, फिर बिलाल की आवाज कैसे कान में पहुंच गई। तो बात यही कहना चाहता हूं, सुन्नियों फरोग देना है सुन्नियत को। जिस आवाज में इखलास होता है वो फर्श से निकल के अर्श पे पहुंचती है। वो तो एक दूल्हा का घर था, दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकते परवास मगर रखती है। अल्लाह अकबर, बिलाल की आवाज कानों में पहुंची। वो दूल्हा फौरन हटा और उसने कपड़े जेबतन किए और कमर में तलवार रखी। कमर में तलवार क्या रखी, पहली रात की दुल्हन उठी, दामन पकड़। मेरे सरताज, आज जाने की नहीं रहने की रात थी, जुदाई की नहीं वस्ल की रात थी, हटने की नहीं गायब होने की नहीं हाजिर होने की रात थी। आप कहां जा रहे? आप ही के लिए तो बचपन की सहेलियां छोड़ी है, माँ बाप का घर छोड़ा है, बाबुल का दर छोड़ा है,
کہاں جا رہے ہو؟ کوئی غلطی ہو گئی ہے؟ حسن میں کوئی کمی رہ گئی ہے؟ محبتوں کی سوگات پیش کرنے میں کوئی کسر باقی رکھی ہے؟ کہا نہیں، کچھ نہیں، سب کچھ تیرے اندر موجود ہے، لیکن محبوب نے پکارا ہے، حبیب نے پکارا ہے، ایمان کے ایمان نے پکارا ہے، جان ایمان نے پکارا ہے۔ کس نے؟ میری محبت کی راہوں میں دیوار نہ بننا۔ مسلمان ماں باپ سے، اولاد سے، بیوی سے، بچوں سے، کاروبار سے سب سے پیار کرتا ہے، لیکن سب سے زیادہ انیس بے کساں سے پیار کرتا ہے، اس رسول سے پیار کرتا ہے جس سے خدا بھی پیار کرتا ہے، اس حبیب سے پیار کرتا ہے جسے خدا بھی لامکاں سے تکتا ہے اور یوں کہتا ہے قد نرا تقلب وجهك في السماء فلنولینک قبلۃ ترضاها۔ اے جانے کائنات، ہم تیرا چہرہ بار بار آسمان کی طرف اٹھانے کو دیکھ رہے ہیں۔ اگر کوئی مجھ سے پوچھے کہ اللہ کرتا کیا ہے تو میں قرآن کی اس آیت کی روشنی میں کہوں گا وہ میرے محبوب کے چہرے کو تکتا ہے، وہ میرے حبیب کے چہرے کو تکتا ہے۔ خدا کی قسم یہ مصطفیٰ کریم ہے۔ کہاں گئے وہ لوگ جو کہتے نبی کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا؟ قرآن کہتا ہے قبلتن ترضاہا، حبیب نماز بعد میں ہوتی رہے گی، تو جدھر چہرہ کر لے گا ہم اسی کو قبلہ بنا دیں گے۔ ارے نبی کے چاہنے سے قبلہ تبدیل ہوتا ہے، آپ نے کیسے کہہ دیا نبی کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا؟ وہ خدا ہو کر محبت رسول میں اس طریقے سے اعلان کرتا ہے حبیب تجھ سے پیار جو کیا ہے تو نے جدھر رک کیا ادھر قبلہ کر دیں گے۔ میری قوم میں تجھے کیسے سمجھاؤں؟ وہ خدا ہو کر حبیب کے لیے قبلہ بدلتا ہے۔ آپ امتی ہو کر اپنی زندگی نہیں بدل سکتے، اپنی زندگی تبدیل نہیں کر سکتے۔ کب تک کے داڑیاں منڈا کر گٹروں میں پھینکو گے؟ کب تک کے سنیما دیکھو گے؟ کب تک عورتوں کو تکتے رہو گے؟ کب تک زنا کے اڈوں کو آباد کرو گے؟ کب تک شراب کے اڈوں کو آباد کرو گے؟ محبت کا تقاضا یہ ہے، خدا قبلہ بدلتا ہے، تم زندگی نہیں بدلتے۔ مجھے بتاؤ یہ کیسی محبت ہے؟ یہ کیسا پیار ہے؟ یہ کیسی الفت ہے؟ اللہ اکبر۔ اس صحابی نے کہا سب سے زیادہ پیار اس سے کرتے ہیں جو ایمان کی جان ہے، ایمان کا ایمان ہے۔ خبردار اے پہلی رات کی دلہن، دیوار نہ بننا۔ مصطفیٰ کی محبت میں جو چیزیں دیوار بنتی ہے ہم اس دیوار کو توڑ دیا کرتے ہیں۔ نبی سے جو ہو بیگانہ اسے دل سے جدا کر دے۔ میرے مرشد کہتے ہیں نبی سے جو ہو بیگانہ اسے دل سے جدا کر دے۔ پدر مادر برادر جان و مال ان پر فدا کر دے۔ پدر مادر برادر، پدر باپ، مادر ماں، برادر بھائی، جان و مال ان پر فدا کر دے۔ سب قربان کر دو تبھی مومن ہوں گے، اس لیے کہ میرے رسول جان ایمان ہے، ایمان کی ایمان ہے۔ وہ کہتے ہیں حضور نے بلایا ہے، روکنا نہیں۔ وہ کہتی حضور نے بلایا ہے تو اے جوان اب میں کب روکتی ہوں؟ جو تیرا حبیب ہے وہی میرا بھی تو ہے۔ میری قوم کی بیٹیاں سن لیں، پہلی رات کی دلہنوں کو یہ پیار تھا، شوہر کو بھیج دیا جا میں تجھے شہادت کا دولہا بنا کے بھیجتی ہوں۔ میری بیٹیوں کو، قوم کی بچوں کو کب عقل آئے گی؟ وہ کہتی ہیں کہ جس کے چہرے پہ داڑھی ہوگی ہم شادی نہیں کریں گے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ تم نے دین کو مذاق بنایا، انا للہ۔ سوچو، غور کرو۔ لیکن وہ جانے والے بس ایک وعدہ کر لے، جب تو شہید ہو کر کے جنت میں چلا جائے گا تو قیامت میں مجھے چھوڑ کر نہ جانا، یہاں چھوڑ رہے ہو وہاں لے کر جا۔ وعدہ کر لیا گیا۔ اور پھر اس کے بعد وہ جنگ میں گئے، شہید ہو گئے، لاشا لایا گیا، بدن سے پانی کے قطرے ٹپک رہے ہیں۔ صحابہ کہتے حضور شہید کو تو نہلا نہیں سکتے، اسے کس نے نہلایا؟ دین کی راہ میں قربانی دے کر چھپائی نہیں جاتی، جس کے لیے دے رہے وہ رسول کمرے کا حال بھی جانتے ہیں، کمرے کی کیفیت بھی جانتے ہیں۔ جس کی نگاہ سے خدا کی ذات نہ چھپی اس کی نگاہ سے آپ کی باتیں کیا چھپ سکتی ہے؟ دو ان کے لیے قربانی، وہ سب جانتے ہیں۔ حضور جانتے ہیں، وہ سب جانتے ہیں، جو ہو چکا جو ہوگا حضور جانتے ہیں، کہاں سے کس نے پکارا حضور جانتے ہیں۔ وہ ایمان کی جان ہے، وہ ایمان کا ایمان ہے۔ کہتے ہیں آقا یہ پہلی رات کی دلہن کو چھوڑ کر آیا تھا، لیکن اتنی دیر بھی گوارا نہ ہوئی، اتنی دیر بھی گوارا نہ ہوئی کہ نہا لے۔ سوچا اگر نہاؤں گا تو ٹائم لگ جائے گا، وقت چلا جائے گا، تو بغیر نہائے آ گیا اور شہید ہو گیا۔ تو
تو اللہ کے فرشتوں نے اس کو غسل دیا ہے. اس کے بعد سے اس صحابی کا نام غسیل الملائکہ رکھا گیا، جسے فرشتوں نے غسل دیا. دین کی راہ میں قربانی اس طرح دی جاتی ہے.